شیطان کا تسلط کن لوگوں پر نہیں ہوتا؟ اللہ تبارک و تعالی نے اسے بیان فرمایا، ارشاد فرمایا، اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، بے شک شیطان ان لوگوں پر کوئی قابو نہیں رکھتا جو ایمان لائے اور وہ اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ جن کا ایمان کامل ہے اور جن کا اللہ پر توکل مضبوط ہے، شیطان کا بس ان پر نہیں چلتا۔ اسی لیے جو لوگ توکل کے اندر بڑے مضبوط ہوتے ہیں، ان پر زندگی میں کوئی تکلیف آئے، کوئی مصیبت آئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ان کا اتنا مضبوط بھروسہ ہوتا ہے کہ شیطان انہیں وسوسے ڈالنے میں کامیاب نہیں ہوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے نا امید کرنے میں کامیاب نہیں ہوتا۔ جبکہ جن کا ایمان کمزور ہو اور جن کا توکل کمزور ہو، ان پر شیطان قابو پا لیتا ہے، اور بطور خاص وہ لوگ کہ جو ہیں ہی کافر اور جو مشرک ہیں، وہ تو پوری طرح شیطان کے تسلط میں دبے ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، انما سلطانہ علی الذین یتولونہ والذین ہم بہ مشرکون، شیطان کا قابو تو انہی لوگوں پر ہے جو اس سے دوستی کرتے ہیں اور وہ جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ جو مشرک ہیں، شیطان کا غلبہ ان لوگوں پہ ہے، اور اسی طرح جو شیطان سے دوستی کرتے ہیں، تو شیطان کا جو تسلط چلتا ہے، جو قابو چلتا ہے، جو وسوسے اندازی میں شیطان کامیاب ہوتا ہے، وہ ان لوگوں پر ہوتا ہے۔